अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा मकसूद दरीचा के प्लेटफॉर्म पर। आज हम एक दफ़ा फिर फैक्ट्रीज एक्ट 2015 पर बात करेंगे। सिंध फैक्ट्रीज एक्ट 2015 मज़दूरों का एक ऐसा बुनियादी कानून है जिसमें बहुत सारी ऐसी सहूलियात का जिक्र है जो आम तौर पे हम दौरान मुलाजमत अवेल कर रहे होते हैं, लेकिन जो है वो हम ये नहीं जानते कि ये किस कानून के दायरे में जो है ना वो आते हैं। तो जो एक तो जो इसके जो चैप्टर्स हैं मुख्तलिफ, उसके अंदर फैक्ट्रीज में जो है वो जो एक अहम मामला है वो हेल्थ एंड सेफ्टी का है। लेकिन जो है वो सिंध ने जो है हेल्थ एंड सेफ्टी का एक अलग भी कानून बनाया, लेकिन उसके बावजूद जो है वो ये इसके अंदर जो दिफात हैं, जो क्लॉजेज हैं हेल्थ एंड सेफ्टी के हवाले से, वो इंतहाई अहम है। लेकिन हम उसमें ज़्यादा जो उस पर बात करेंगे वो बात करेंगे जो कि वर्कर्स से मुताल्लिक हैं। कि फैक्ट्रीज एक्ट की जो एक अहम चीज़ है वो ये कि जो है वो इसमें जो तारीफ की गई है दिन की, उम्र की, सर्टिफाइड सर्जन की, एक जो है वो एक है, हम आपके इससे जो है वो तारुफ करवाएंगे। उसके अलावा जो है वो जो उसका है घंटों की, सेहत की, जो है वो जो तीन बड़ी कैटेगरीज हैं वर्कर्स की, जिनमें जो है वो चाइल्ड है, एडोलेसेंट है, नौजवान जिसको कहते हैं, और बालिग वर्कर जो 18 साल से ऊपर है, तो उसकी जो तारीफ है वो इन्होंने जो है वो की गई है। ये बहुत अहम है। फिर जो एक फैक्ट्री के अंदर जो है वो कैंटीन, वाशरूम्स, डे केयर सेंटर, ख़वातीन वर्कर्स के जो है वो छोटे बच्चों के लिए सफाई सुथराई, फेंसिंग, हंगामी सूरत-ए-हाल में जो है वो बाहर निकलने के रास्ते, ये जो इस तरह की सारी बातें ये जो है वो फैक्ट्रीज एक्ट में जो है वो की गई। तो हम जो है वो जो हमने बातें की हैं उसके हवाले से हम अलग-अलग देख लेते हैं कि जो है वो जो एक अहम बात है वो ये कि जो है वो फैक्ट्रीज एक्ट में जो है वो वर्कर्स के वॉशरूम्स जो है वो अलग अलग जो है ख़वातीन और मर्दों के, आप ये समझ लें कि ये 1934 में जो है वो पहली दफ़ा जो है वो फैक्ट्रीज एक्ट जो है वो आया था। तो 1934 में भी ये चीज़ें मौजूद थी कि जो है वो वॉशरूम्स जो है ना वो अलग-अलग होंगे। 1934 के लॉ में भी ये मौजूद था कि जो ख़वातीन काम करती हैं उनके जो बच्चे हैं अगर छोटे, तो उनके लिए हर फैक्ट्री के साथ जो है वो बिल्कुल साथ ही जो है वो एक डे केयर सेंटर बनाएगी जहां पर वो ख़वातीन बच्चों को वहां रखेंगे, और जब तक वो वहां पर काम कर रही होंगी तो जो है वो उन बच्चों की देखभाल एम्प्लॉयर की जिम्मेदारी हो। तो ये आप सोचें कि आज हम तो ये बातें जो है ना करते हैं तो हमें लगता है कि जैसे कोई बहुत बड़ी सहूलत है। 1934 में जो है वो ये फैक्ट्रीज एक्ट में जो है ना ये लाजिम था एम्प्लॉयर्स के ऊपर कि वो जो फैक्ट्रीज कायम करेंगे उसके साथ डे केयर सेंटर्स जो है ना वो कायम करेंगे। फैक्ट्रीज एक्ट में जो है ना वो ये भी मौजूद है कि पानी जो है वो अगर गर्मियों में तो पीने का साफ पानी और ठंडा पानी जो है वो दिया जाएगा, वर्कर्स के लिए जो है वो रखा जाएगा। उसमें जो है वो फैक्ट्रीज एक्ट में ये है कि जो कानूनी दिन होगा वो 8 घंटे का जो है ना वो होगा, और हफ्ता जो है वो 48 घंटे का जो है ना वो होगा। जो सीजनल फैक्ट्री के जो वर्कर्स हैं उनका जो है वो 10 घंटे का और 56 घंटे का जो है वो हफ्ता होगा। तो वो कुछ थोड़ा सा मुख्तलिफ है, लेकिन जो इसमें जो किया गया जो फैक्ट्रीज एक्ट में ही जो है सीजनल फैक्ट्रीज का भी जिक्र मौजूद है। तो इसके फर्क के अलावा बाकी सब चीजें तकरीबन एक जैसी। इसके अलावा जो है वो हफ्तावारी छुट्टी जो है वो इसमें जो वैसे और छुट्टियां भी जो है वो फैक्ट्रीज एक्ट के तहत हैं, लेकिन इसमें जो खास बात है वो ये कि हफ्तावारी छुट्टी जो है वो लाजमी। फिर हफ्तावारी छुट्टी में से भी जो है वो ये लाजिम है कि अगर हफ्तावारी छुट्टी जो दिन मुकर्रर है, मसलन जैसे इतवार इस वक्त जो है वो सरकारी छुट्टी के तौर पर है, तो अगर इदारे की प्रोडक्टिविटी के लिए ज़रूरी है कि इतवार के दिन भी काम हो,
تو آپ ورکر کو کسی اور دن جو ہے وہ متبادل چھٹی جو ہے نا وہ دیں گے. یہ نہیں کہ بھئی اگر کام ہونا تو اس کا مطلب چھٹی نہیں ہے. نہیں, چھٹی رہے گی, ایک ہفتہ واری چھٹی وتھ پے لازمی ہے, لیکن جو ہے اگر اس دن ایک خاص دن نہیں دی جا سکتی تو اس کے متبادل کوئی دن ہوگا کہ کچھ ورکر کسی دن کر لیں گے, کچھ ورکر کسی دن کر لیں گے, تاکہ فیکٹری کی جو پروڈکشن ہے اس پہ جو ہے وہ فرق نہ پڑے. پھر یہ کہ جو نوجوان جو ورکر ہے وہ جو 14 سال سے کم ہے تو وہ چائلڈ لیبر, 14 سال سے لے کے 18 سال تک نہ پہنچنے والا ورکر جو ہے وہ نوجوان ورکر, اور وہ نوجوان ورکر جو ہے وہ بالغ ورکر سے کم ہے. مطلب یہ جو ہے وہ ایک جو ہے نا وہ ہے جس میں قانون میں یہ موجود ہے کہ 14 سال سے لے کے 18 سال تک کے جو ہے نا بچے, لڑکے جو ہے نوجوان جو ہیں وہ کام کر سکتے ہیں, لیکن وہ کام اس طرح کے کاموں پہ کر سکتے ہیں جو کہ ان کے لیے خطرناک نہیں ہو, اور وہ پورے 8 گھنٹے کام نہیں کریں گے, اس سے کم کام کریں, اور اس پہ جو اس ادارے کے اندر جو ان کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے ان کی پراپر جو ہے وہ تربیت کی جائے گی, اور ان سے کام لینے والا جو سپروائزری اسٹاف ہوگا وہ بھی باقاعدہ جو ہے نا ایکسٹرا آرڈنری تربیت یافتہ ہوگا. تو یہ ایک اہم بات جو ہے نا وہ 18 سال سے اوپر جو ہے وہ بالغ جو ہے نا وہ افراد ہیں جو کہ نوکری کے لیے جو ہے نا اہل ہیں, اور وہ جو ہے نا وہ کر سکتے. جو فیکٹریز ایکٹ ہے وہ ان فیکٹریز پر لاگو ہوگا جہاں پر 10 یا 10 سے زیادہ لوگ کام کرتے ہیں, اور حکومت کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ کسی بھی فیکٹری کے اوپر جو ہے نا یہ لاگو کر سکتی ہے نوٹیفیکیشن کے ذریعے کہ اس فیکٹری کے اوپر جو ہے وہ فیکٹریز ایکٹ جو ہے نا وہ لاگو ہوگا. صحیح. اچھا, اس میں جو ہے جو کینٹین ہے تو کینٹین کے لیے ورکرز کی ایک حد مقرر ہے کہ جہاں پر 250 ورکرز کام کرتے ہوں گے تو وہاں پر امپلائر کے لیے لازم ہوگا کہ وہ کینٹین کی جو ہے سہولت فراہم کرے, اور وہ کینٹین کی سہولت جو ہے مکمل طور پہ جو ہے وہ خود بنوا کے جو ہے نا وہ دے گا. صحیح. اور اسی طریقے سے جن فیکٹریز میں 500 سے زیادہ ورکرز کام کرتے ہیں تو وہاں پر ضرورت کے مطابق جو ہے وہ ویلفیئر افسر جو ہے نا وہ کا جو ہے وہ تعیناتی جو ہے نا وہ کرے گا. یہ میں نے جیسے پہلے کہا کہ, اور آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ جو بلدیہ میں علی انٹرپرائز کا جو حادثہ ہوا تھا جس میں 255 کے قریب جو ہے وہ ورکرز زندہ جل گئے تھے, تو وہ صرف اس لیے ہوا تھا کہ جو ہے وہ جو آگ لگنے کی صورت میں جو باہر نکلنے کے راستے تھے وہ موجود نہیں تھے, یا اگر موجود تھے تو ان کے آگے سامان رکھا ہوا تھا یا وہ لاک تھے. صحیح. تو یہ جو فیکٹریز ایکٹ جو ہے نا جو گائیڈ لائن دیتا ہے اس بات کی, وہ یہ دیتا ہے کہ ایک تو پراپر جو ہے وہ راستے دروازے ہوں گے باہر نکلنے کے, ایمرجنسی ڈور, اور کسی صورت میں وہ اندر سے لاک نہیں ہوں گے. اندر سے لاک ہونے سے مراد یہ کہ وہ لاک نہیں ہوں گے تاکہ خدا نخواستہ جیسی کوئی ایمرجنسی ہو تو لوگ فوری طور پہ جو ہے وہ نکل سکیں. اور نہ صرف یہ کہ وہ لاک نہیں ہوں گے بلکہ ان سے نکلنے کے جو راستے ہیں وہ بھی اتنے کلیئر ہوں گے کہ لوگ جو ہے وہ تیزی سے جو ہے نا وہ ان جگہوں کو جو ہے نا وہ پار کر سکیں. پھر اس میں جو ہے نا وہ ایک اہم بات جو ہے نا وہ یہ کہ جو خواتین ورکرز ہیں وہ شام کو 7 بجے کے بعد جو ہے وہ کام نہیں کریں گے, اور اگر وہ کام کریں گی تو پھر ان کو جو ہے وہ ان کی گھر کی دہلیز تک جو ہے یا قریب ترین جگہ تک امپلائر جو ہے وہ ٹرانسپورٹ جو ہے نا وہ مہیا کرے گا. تو ایک اہم بات یہ ہے, اور اسی کا جو دوسرا پہلو وہ یہ ہے کہ خواتین کی مرضی کے بغیر آپ جو ہے وہ ان سے کام نہیں لے سکتے شام کے بعد جو ہے وہ. تو یہ جو ہے وہ ایک ہم نے جو ہے وہ عمومی جو ہے وہ جائزہ لیا ہے فیکٹریز ایکٹ کا. اس کے اور بھی کچھ پہلو ہیں جو ہم کسی اور ویڈیو میں جو ہے نا وہ جائزہ لیں گے, لیکن یہ کچھ اہم جو ہے نا وہ نکات تھے جو آپ کے علم میں جو ہے وہ لانا ضروری تھا. اسی لیے ہم نے جو ہے نا اس کا انتخاب کیا کہ ہم فیکٹریز ایکٹ پر بات کریں. بس ہم چلتے ہوئے ہم آپ سے پھر ایک درخواست کرتے ہیں کہ جو ہے وہ ہمارے چینل کو دریچہ کو جو ہے وہ سبسکرائب کریں, بیل آئیکن جو ہے نا دبائیں تاکہ آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن ملتی رہے. پروگرام کو ویڈیو کو لائک بھی کریں اور دوستوں کے ساتھ جو ہے وہ شیئر بھی کریں. اس کے ساتھ ہی آپ ہمیں اجازت دیں. اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. آپ کی سماعت کا بہت شکریہ.